बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दर्स इस इबारत में मुसन्निफ रहमहुल्लाह एक वहम को दूर करना चाहते हैं, और वो वहम पिछले दर्स में अगर आपको याद हो तो हमने मुफरद की 3 किस्में पढ़ी थी। ठीक है कि मुफरद की 3 किस्में हैं, इसम, कलिमा और अदात। ठीक है, हमने ये कहा था ये तकरीबन बेआइनी ही वही चीजें हैं जो नहवी लोग जिसे इसम, फेल और हर्फ कहते हैं। ठीक है, तो अब देखें इसम की हमने कल तारीफ की थी कि वो लफ्ज़ जो अपने माने पर खुद ब खुद दलालत करे, मुस्तकिल बिल मफहूमियत हो और अपने माने पर दलालत करने में गैर का मुहताज ना हो। ठीक है, और उसमें कोई तीनों ज़मानों में से कोई ज़माना भी ना पाया जाए, जैसे रजुलुन, इसी तरह कलमुन वगैरह। तो रजुलुन रजालियत के माने दे रहा है और तीनों ज़मानों में से उसमें कोई भी ज़माना नहीं पाया जा रहा है। कलमुन कलम पे दलालत कर रहा है, कोई ज़माना नहीं पाया जा रहा, तो इसको हमने कहा था कि यह है इसम। कलिमा की तारीफ की थी कि अपने माने पर खुद ब खुद दलालत भी करे लेकिन उसमें कोई ज़माना भी पाया जाए। तफसील हमने कल गुज़िश्ता सबक में पढ़ ली थी, जैसे मिसाल के तौर पर ज़राबा, यज़रिबु वगैरह। ठीक है, इसकी मुकम्मल तफसील गुज़िश्ता दरस में गुजर चुकी है। और अदात हमने कहा था कि मुफरद की वो किस्म है कि जो मुस्तकिल बिल मफहूमियत ना हो, अपने माने पर सिरे से दलालत ही ना करे। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पर मिन, ठीक है, और अला वगैरह, इला, ये सारे अदात है। अब वहम ये पैदा हुआ कि यार ये इसम, कलिमा और अदात ये तो बेआइनी ही वही चीज है जिसको नहवी लोग इसम, फेल और हर्फ से ताबीर करते हैं। ठीक है, तो मतलब ये है वहम ये पैदा हो रहा था कि मंतिकियों का कलिमा ये बेआइनी ही वही चीज है जिसको नहवी लोग फेल कहते हैं, और मंतिकियों का ये अदात ये बेआइनी ही वही चीज है जिनको नहवी लोग हरफ कहते हैं। मतलब ये कलिमा और फेल ये दोनों एक ही चीज होगा क्या? इसी तरह अदात और हरफ ये बिल्कुल एक ही चीज है, ये वहम पैदा हुआ। तो मुसन्निफ रहमहुल्लाह ने इस इबारत में इस वहम को दूर किया और कहा कि नहीं, ये एक चीज नहीं है बल्कि इनके दरमियान उमूम व खुसूस मुतलक की निस्बत है। ये भी हमने पढ़ लिया था गुज़िश्ता दुरूस में, ये उमूम व खुसूस मुतलक की तफसील भी गुजर चुकी है। और वो ये है कि ये जरूरी नहीं है कि नहवियों का जो भी फेल हो तो वो मंतिकियों का कलिमा हो, ऐसा नहीं है। क्यों? जैसे मिसाल के तौर पर आप इस मिसाल में मुजारी के इस वाहिद मुतकल्लिम और जमा मुतकल्लिम की सीगों को देखिएगा जरा, अज़रिबु और नज़रिबु। अब ये नहवियों के नजदीक फेल है क्योंकि शुरू में हुरूफ अतैन है और हुरूफ अतैन है, इसी तरह वजन, सिगा, शक्ल सब सीगा सब फेल का है, तो इनके नजदीक तो ये फेल है। लेकिन मनातिका के नजदीक ये कलिमा क्या, बल्कि ये तो सिरे से मुफरद ही नहीं है बल्कि ये तो मुरक्कब है। ठीक है, तो इनको मतलब ये हुआ कि नहवियों का हर कलिमा वो मंतिकियों का हर कलिमा नहवियों का फेल तो होगा, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि नहवियों का हर फेल वो मनातिका का हर कलिमा हो। जैसे हर इंसान जानदार तो है लेकिन हर जानदार इंसान नहीं है, कुल जानदार वो गधे घोड़े भी है। इसी तरह हर कलिमा फेल तो हो सकता है लेकिन हर फेल वो कलिमा नहीं हो सकता बल्कि वो मुरक्कब भी हो सकता है। तो इनके दरमियान उमूम व खुसूस मुतलक की निस्बत है। फेल ये आम मुतलक है और कलिमा ये खास मुतलक है। ठीक है, तो इसी यही मुसन्निफ रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये जरूरी नहीं है कि ये फेल और कलिमा दोनों एक चीज हो, बल्कि ये हो सकता है कि नहवियों का तो वो फेल हो जैसे अज़रिबु नज़रिबु, लेकिन मनातिका का वो कलमा नहीं हो सकता बल्कि हो सकता है कि वो मुफरद ही हो बल्कि मुरक्कब हो, कोई और चीज हो। अच्छा, अब ये देखिए कि मनातिका इसको मुरक्कब क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं मुरक्कब, वो कहते हैं कि भाई जुज़ माने पर दलालत कर रहा है। कैसे? वो कहते हैं कि हमजा ये मुतकल्लिम पर दलालत कर रहा है और ये जो ज़ात रबा है ये माने हदसी पर। ठीक है, और हमने ये कहा था कि जुज़ माने पर अगर दलालत करे तो वो होगा मुरक्कब। तो यहाँ पर भी जुज़ माने पर दलालत करे। इस तरह नज़रिबु में नून जमा मुतकल्लिम गैर मुश्तरक पर दलालत कर रहा है, ज़ात रबा माने हदसी पर दलालत कर रहा है। तो जुज़ माने पर जब दलालत करता है तो वो मुरक्कब होता है। अच्छा, अभी ये बात याद रखिएगा कि ये हमजा और इसी तरह नून ये फाइल नहीं है। ये इसलिए फाइल नहीं है कि फाइल कभी अपने फेल पर मुकद्दम नहीं हो सकता, ये तो फेल से शुरू में आया है। और दूसरी बात ये है कि ये तो इसकी थी मादा इफ्तिराती। ठीक है, कि एक चीज नहवियों के यहाँ फेल हो लेकिन मनातिका के यहाँ वो कलिमा ना हो बल्कि मुरक्कब हो। अच्छा, मादा इज्तिमाई की मिसाल जैसे ज़राबा और यज़रिबु। अच्छा, इसको जरा देखिएगा, ये नहवियों के यहाँ फेल है और मनातिका के यहाँ ये कलिमा है। ठीक है, ये इनका दोनों ये मादा इज्तिमाई है। क्यों? इसलिए
کہ یہ مفرد اس لیے کہ اس کی دلیل ہے کہ اگر اس کے بعد ہم فاعل رکھیں گے نا تو وہ ضرور اسم کو رکھیں گے تو وہ ضرور فاعل بنے گا. اسی طرح اگر یضربو کے بعد ہم اسم کو رکھیں گے تو وہ فاعل بنے گا. لیکن اضربو اور نضربو کے درمیان اگر ہم اسم کو رکھیں گے نا تو ضروری نہیں ہے کہ وہ فاعل بنے. جیسے اضربو کے بعد میں انا کو رکھتا ہوں, نضربو کے بعد نحن کو رکھتا ہوں, تو اب یہ فاعل نہیں ہے بلکہ فاعل کی تاکید ہے. اس کے اندر جو ضمیر مستتر اصل میں فاعل بن رہا ہے نا وہ مؤکد ہے اور یہ انا اس کی تاکید ہے. اسی طرح وہ فاعل ہے اور نحن اس کی تاکید ہے. ٹھیک ہے, تو ضروری نہیں ہے اس کے جو نحویوں کا فعل ہو وہ مناطقہ کا کلمہ بھی ہو. اچھا, اسی طرح یہ بھی ضروری ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جو نحویوں کا فعل ہو لیکن مناطقہ کا وہ ادات ہو. جیسے مثال کے طور پر افعال ناقصہ, کانا وغیرہ. ٹھیک ہے, اب نحوی لوگ اس کو افعال ناقصہ میں سے شمار کرتے ہیں کیونکہ کانا وہ کہتے ہیں قال کی طرح. اسی طرح ظل وغیرہ یہ مدہ کی طرح ہے, تو ان کے ہاں تو یہ فعل ہے. ٹھیک ہے, زمانہ بھی پایا جا رہا ہے لیکن مناطقہ کے نزدیک یہ فعل نہیں ہے بلکہ وہ یہ ادات ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ حقیقی معنی کو دیکھتے کہ یہ اپنا معنی دینے میں غیر کا محتاج ہے, مستقل بالمفہومیت نہیں ہے, تو اس کو ادات زمانی کہتے ہیں. اور یہ جو من الی علی وغیرہ اس کو ادات غیر زمانی کہتے ہیں. ٹھیک, اب ذرا دیکھیے گا, اسی چیز کو بیان کیا ہے کہ اعلم جان لو کہ بعض لوگوں نے گمان کیا ہے انہو قد ظن بعضهم, بعض لوگوں نے گمان کیا ہے کہ ان الکلمۃ عند اہل المیزان ہی ما, کہ کلمہ اہل میزان اور مناطقہ کے نزدیک وہی چیز ہے یسمى فی علم النحو بالفعل, جس کو علم نحو میں فعل کہا جاتا ہے. تو جس کو علم نحو میں فعل کہا جاتا ہے تو مناطقہ کے نزدیک وہی چیز کلمہ ہے کیا؟ ایسا تو نہیں ہے. وَلَيْسَ هَذَا الظَّنُّ بِصَوَابٍ, یہ گمان تو یہ خیال تو ٹھیک نہیں ہے کیونکہ فَإِنَّ الْفِعْلَ أَعَمُّ مِنَ الْكَلِمَةِ, کیونکہ فعل یہ عام ہے. دیکھو یہ ہم نے کہا یہ عام ہے کلمہ سے, کیونکہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک چیز نحویوں کے نزدیک فعل ہو لیکن مناطقہ کے نزدیک والی کلمہ نہ ہو. اللہ طرح کہ آپ نہیں دیکھتے ان نحو اضربو ونضربو امثالہ فعل عند النحاة, اضربو نضربو اور اس طرح متکلم کی صیغے نحات کے نزدیک تو فعل ہے لیکن ولیس بکلمۃ عند المنطقیین, مناطقہ کے نزدیک یہ فعل نہیں ہے بلکہ مرکب ہے. لأن الکلمۃ من اقسام المفرد, کیونکہ کلمہ جو ہے یہ تو مفرد کی اقسام میں ہے. دیکھو کلمہ یہ مفرد کی اقسام میں ہے. ونحو اضربو مثلا لیس بمفرد مفرد, اور یہ اضربو نضربو وغیرہ تو اس طرح سے مفرد ہی نہیں ہے بل وہ مرکب, بلکہ یہ تو مرکب ہے. یہاں ہم نے کہا تو مرکب ہے. کیوں بھائی؟ لدلالت جزء اللفظ علی جزء المعنی, کیونکہ جزء لفظ جزء معنی پر دلالت کر رہا ہے, حمزہ متکلم پر اور ذات رابع معنی حدثی پر. فإن الحمزة تدل على المتکلم, کیونکہ حمزہ متکلم پر دلالت کرتا ہے. وذات رابع على المعنى الحدثی, اور ذات رابع یہ معنی حدثی پر دلالت کرتا ہے. معنی حدثی آپ جانتے ہیں کہ معنی حدثی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اپنے وجود میں غیر کا محتاج ہو, جیسے مصدر کو بھی معنی حدثی کہتے ہیں. جیسے ذوات رابا یہ تب وجود میں آئے گا جب اس کے لیے کوئی ضارب موجود ہوگا. شریبا شرب تب موجود ہوگا جب اس کے لیے شارب ہوگا. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس کو معنی حدثی کہتے ہیں کہ اپنے وجود میں غیر کا محتاج ہوتا ہے. جب وہ اس کو کوئی کرنے والا پیدا کرنے والا ہوگا تو تب یہ موجود ہوگا, اس لیے اس کو معنی حدثی کہتے ہیں جتنے بھی مادے وغیرہ ہیں. خلاصہ کلام یہ ہوا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو نحویوں کا فعل ہو تو وہ مناطقہ کا کلمہ ہو, یہ بھی ضروری نہیں ہے جو نحویوں کا حرف ہو تو وہ مناطقہ کا ادات ہو, بلکہ کچھ اور چیز بھی ہو سکتا ہے. تو اب مفہوم کے اعتبار سے تو دونوں تعریفیں ایک ہے لیکن مصداق کے اعتبار سے اس میں فرق ہے. آپ کو مفہوم اور مصداق کا مطلب پتہ ہے کہ مفہوم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ الفاظ کی دلالت کے ساتھ ساتھ وہ چیز دماغ میں آئے. ٹھیک ہے, وہ مفہوم دماغ موجود ذہنی کے اعتبار سے ڈائریکٹ کوئی چیز دماغ میں تو آئے, لیکن خارجی اور مصداق میں اس میں فرق ہوتا ہے. مثال کے طور پر میں کہتا ہوں سمندر, تب سمندر کا کے لفظ میں جیسے کہتا ہوں تو نقشہ میرے دماغ میں آتا ہے. ٹھیک ہے, یا مثال کے طور پر میں کہتا ہوں قبر, تو لفظ بولنے سے وہ قبر میرے دماغ میں آیا. ٹھیک ہے, اور اب خارج میں جو اس کا وجود واقعی ہے, جو خارج میں موجود ہے وہ اس کا مصداق ہے. اسی طرح سمندر جو وجود واقعی ہے کلفٹن, وہ سمندر کے لفظ کا محتاج ہے. ٹھیک ہے, تو ایسا ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات وجود ذہنی مفہوم تو موجود ہوتا ہے لیکن خارج میں اس کا مصداق نہیں ہوتا. جیسے یاقوت کا پہاڑ, سونے کا پہاڑ, تو مفہوم تو ہمارے دماغ میں ہے کہ بھائی ایک سونے کا پہاڑ ہو لیکن خارج میں اس کا وجود نہیں ہے. اسی طرح بلا, ہم کہتے ہیں نا بلا, جن, بھوت, پری, تو اب دیکھو ہمارے دماغ میں بلا کا ایک مفہوم تو موجود ہے کہ بھائی اس کی لمبی لمبی آنکھیں ہو اور کالا چہرہ ہو اور اس طرح کالی لال لال آنکھیں ہو, بڑے بڑے دانت ہو, بکھرے بال ہو اور اس طرح ایک ڈراؤنی سی شکل, لیکن خارج میں اس کا مصداق موجود نہیں ہے.
ٹھیک ہے، لیکن یہ ضرور ہوگا کہ جہاں پر مصداق ہوگا وہاں وجود ذہنی اور اس کا مفہوم خواہاں ہوگا. تو مفہوم اور مصداق میں فرق یہ ہے کہ مفہوم ذہن کے اعتبار سے ہوتا ہے اور مصداق خارج میں اس کے وجود یقینی اور وجود خارجی کے اعتبار سے ہوتا ہے. تو یہاں پر نحویوں اور منطقیوں نے جو اسم فعل حرف یا اسم کلمہ اور ادات ان کی جو تعریف ہے مفہوم کے اعتبار سے تو ایک ہے، لیکن مصداق کے اعتبار سے یہ الگ الگ ہے، کیونکہ اضرب و نضرب یہ نحویوں کا فعل تو ہے لیکن مناطقہ کا یہ کلمہ نہیں ہے. تو یہ آج کا درس تھا، باقی انشاءاللہ اگلے درس میں. السلام علیکم.